بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. ایک سوال کیا گیا ہے کہ کچھ آدمی قرآن مجید پڑھتے ہیں تو ان کو قرآن مجید پڑھنے میں دقت ہوتی ہے، تکلیف پریشانی بنتی ہے، کس لحاظ سے؟ کہ وہ الفاظ ان کو صحیح طرح سمجھ میں نہیں آتے، اٹک اٹک کر پڑھتے ہیں، تو کیا ان کا اس طرح پڑھنا کہیں گناہ کا سبب تو نہیں؟ تو جواب سنیے، اگر اس انداز میں واقع ہی کوئی قرآن پڑھتا ہے کہ اس کو مشقت ہوتی ہے، الفاظ کی جلدی سمجھ نہیں آتی، لیکن پھر بھی پوری محبت کا اظہار کرتا ہے، بار بار اس کو پڑھتا ہے، اٹکتا ہے، پھر پلٹتا ہے اور دوبارہ سے پڑھتا ہے، اگر یہی کیفیت ہے تو وہ تو انسان بڑا خوش نصیب ہے. صحیح مسلم کے اندر آپ حدیث وہ پڑھ لیں، 1862 نمبر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، میری اور آپ کی ماں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی یقرأ القرآن ویتتاتع فیہ، کہ جو آدمی قرآن مجید کو پڑھتا ہے اور اس میں بار بار اٹکتا ہے، پھر بھی وہ پڑھتا رہتا ہے، اس پر بڑا ہی شاک گزرتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، مشقت اٹھاتا ہے، ایسا بندہ، ایسا انسان، فرمایا لہو اجرانی، اس بندے کے لیے تو اللہ نے دوہرا اجر رکھا ہے، اس کے لیے دو اجر ہیں. عام لحاظ سے کوئی قرآن مجید پڑھے جو قرآن کا حافظ ہے یا قرآن مجید کو تسلسل کے ساتھ پڑھ سکتا ہے ناظرہ، اس کو جتنا اجر ملتا ہے، اس کے مقابلے میں وہ آدمی جو اٹک اٹک کر پڑھتا ہے، اللہ نے اس کو دو اجر دینے ہیں، ڈبل اجر دینا ہے، دوہرا اجر اللہ نے اس کا رکھا ہے. تو یہ بڑی فضیلت والی بات ہے، پریشان نہ ہوں ایسے احباب، قرآن کے ساتھ محبت کرتے رہیں، اس کو بار بار دہراتے رہیں، پڑھتے رہیں، اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہمارا مالک ہمیں دوہرا اجر عطا فرمائے گا. قرآن مجید کو پڑھا جائے، ایک ایک حرف پہ 10-10 نیکیاں ہیں. اگر کوئی بندہ اٹک اٹک کر پڑھتا ہے تو انشاءاللہ اس حدیث کی روشنی میں ایک ایک حرف پر 20-20 نیکیاں اللہ عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی زبان پر قرآن مجید کو مزید جاری فرما دے اور وہ بہترین انداز میں پڑھنے لگ جائیں. آمین یا رب العالمین.